حدثني عمرو بن حفص حدثنا ابي حدثنا الاعمش حدثنا ابراهيم التيمي عن ابيه عن ابي ذر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله اي مسجد وضع اول قال المسجد الحرام قلت ثم اي قال ثم المسجد الاقصى قلت كم كان بينهما قلت كم كان بينهما قال اربعون ثم قال حيثما ادركتك الصلاه فصلي والارض لك مسجد. امام بخاری کہتے ہیں کہ مجھ سے عمر بن حفص نے ذکر کیا اور حدیث کے راوی ہیں ابو ذر رضی اللہ عنہ. قال کہتے ہیں قلت یا رسول اللہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایو مسجد وضع اول سب سے پہلے کون سی مسجد تعمیر کی گئی. قال المسجد الحرام مسجد حرام. قلت ثم ایو میں نے کہا کہ پھر کون سی. قال ثم المسجد الاقصى پھر مسجد اقصى. قلت کم کان بینہما میں نے کہا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا فرق تھا کتنا فاصلہ تھا. قال اربعون فرمایا 40 سال کا. ثم قال حيثما ادركت کا الصلاۃ کہ جہاں کہیں تمہیں نماز پائے فصلی بس نماز پڑھ لو والارض لك مسجد اور ساری زمین تمہارے لیے مسجد ہے. یہ حدیث پیچھے گزر چکی ہے. حدثنا ابو الیمان اخبرنا شعیب حدثنا ابو الزناد عن عبد الرحمن حدثه انه سمع ابا هريره رضی اللہ عنہ. ابو الیمان کے راوی ہیں استاد ہیں امام بخاری کے اور عبد الرحمن العرج روایت کرتے ہیں ابو ہریرہ سے کہ انہوں نے ابو ہریرہ سے سنا انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا یقول آپ فرماتے تھے مثلی ومثل الناس کمثل رجل استوقد نارا فجعل الفراش وهذه الدواب تقع في النار. مثلی میری مثال ومثل الناس اور لوگوں کی مثال کمثل رجل ایک شخص کی طرح ہے استوقد نارا جس نے آگ جلائی فجعل الفراش تو شروع ہو گئے پتنگے وہذہ الدواب اور یہ جانور تقعوا فی النار گرنے لگے اس آگ میں. برسات کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال کے ذریعے بات بتائی کہ جیسے برسات کے موسم میں آگ جلائی جاتی ہے یا چراغ جلایا جاتا ہے تو اس سے روشنی تو ہوتی ہے لیکن بہت سے پتنگے اس لالٹین یا اس چراغ کے ساتھ آ کے ٹکراتے ہیں یا بہت سے پتنگے اس شمع کی آگ میں جل جاتے ہیں. آگ جلانے کا مقصد ان کو جلانا نہیں تھا لیکن وہ اپنی ناسمجھی کی وجہ سے اس سے صحیح فائدہ اٹھانے کی بجائے اسی میں اپنے آپ کو جلا دیتے ہیں. آپ نے اپنی مثال اس شخص سے دی. وہ چراغ جلانے والا شخص کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کس چیز کا چراغ روشن کیا آپ نے؟ اسلام کا. اور کچھ لوگ کچھ پتنگوں کی حقیقت کیا ہوتی ہے؟ کثرت میں بہت ہوتے ہیں لیکن طاقت میں کچھ بھی نہیں. تو آپ کے بہت سے دشمن بھڑک اٹھے آپ کے خلاف ہو گئے اور آپ سے آ کے ٹکرانے لگے لیکن اس ٹکرانے میں کیا تھا؟ کامیابی نہیں تھی. اور اسی طرح کچھ اور مخلوق بھی آ کے اس میں گرنے لگے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا میں تشریف لائے تھے کہ لوگ آگ سے بچ سکیں. کنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منها. لیکن کچھ لوگ اپنی ناسمجھی کی وجہ سے اس دین کی مخالفت کر کے اس آگ میں جا پڑے یعنی جہنم میں جا پڑے. اس مثال میں بہت ساری چیزیں ہیں غور و فکر کرنے کی. آپ سب نے قرآن مجید میں خیر پڑھی ہے اور اس کے مختلف معنی بھی پڑھے. جب بھی کوئی شخص آگ جلاتا ہے فزیکل ہو یا دین کا کوئی پیغام پھیلانے لگتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ شیطان حرکت میں آ جاتا ہے. لوگ مخالفت شروع کر دیتے ہیں. ایسی مخالفتوں سے گھبرانا نہیں چاہیے کیونکہ وہ مخالفین آپ کا کچھ نہیں بگاڑے. ٹھیک ہے آپ کو اریٹیٹ کر رہے ہیں آپ کے کام میں رکاوٹ بن رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ایک چراغ جو روشن ہوتا ہے اور بالکل شیشہ کلیئر ہوتا ہے اس سے جو روشنی پھیلتی پلتی پھولتی ہے جب اس کے آس پاس بہت سے پتنگے گھیرا کر لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اس روشنی میں کچھ رکاوٹ بھی آ جاتی لیکن الٹیمیٹلی وہ سب ختم ہو جاتا ہے. کوئی پتنگا بھی باقی نہیں رہتا. تو اسی طرح جو لوگ مخالفت کرتے ہیں آہستہ آہستہ یا وہ ختم ہو جاتا ہے یا وہ چھوڑ دیتے ہیں مخالفت یا وہ آپ کی صف میں شامل ہو جاتے ہیں. تو انسان کو گھبرانا نہیں چاہیے. وقالا اور فرمایا جب ایک ہی مجلس میں دو باتیں آپ نے فرمائی ایک بات یہاں مکمل ہو گئی اب دوسری بات. وقالا اور فرمایا کانت امرأتانی معہما ابناہما دو عورتیں تھیں ان دونوں کے ساتھ ان کے بچے تھے بیٹے تھے. دو عورتیں اپنا اپنا بچہ لے کے جا رہی تھی. جا الذئب آ گیا ایک بھیڑیا
فذهب بابن احداهما تو لے گیا ان دونوں عورتوں میں سے ایک کے بیٹے کو. فقالت صاحبتها تو اس کی سہیلی یا ساتھی دوسری عورت کہنے لگی انما ذهب بابنك یہ تمہارے بچے کو لے گیا ہے. وقالت الاخرى دوسری کہنے لگی انما ذهب بابنك یہ تمہارے بچے کو لے گیا, جو بچہ باقی بچا وہ میرا ہے, مراد یہ تھی. فتحاكمتا الى داوود تو وہ دونوں اپنا فیصلہ داؤد علیہ السلام کے پاس لے گئیں, کیونکہ داؤد علیہ السلام ایک بادشاہ بھی تھے اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے مقدمات کا فیصلہ بھی کیا کرتے تھے, لوگوں کے جھگڑے بھی نپٹاتے تھے. یاد ہے ایک اور موقع پر دو فرشتے جو تھے وہ انسانی شکل میں گھر کے اوپر والے حصے سے ان کے سامنے, یعنی بیک ڈور سے ایک طرح سے آ کے اپنا مقدمہ رکھتے ہیں, وہ دمبیوں والا مقدمہ جو تھا. تو بہرحال یہ دونوں بھی آ گئی. فقدا بہ للکبرى تو انہوں نے بڑی کے حق میں فیصلہ کر دیا. فخرجتا علی سلیمان ابن داود علیہم السلام تو وہ دونوں داود علیہ السلام کے بعد چلی گئیں کس کے پاس؟ سلیمان بن داود کے پاس. فاخبرتاہ دونوں نے ان کو خبر دی کہ قصہ کیا ہے کہ ایک بچہ اٹھا کے لے جایا گیا. فقال اتونی بالسکین اشقہ بینہما سلیمان علیہ السلام بولے کہ اچھا ایک چھری لاؤ, چھری لاؤ میرے پاس, میں اس ایک بچے کو دو حصوں میں کاٹ دیتا ہوں. اشقہ بینہما کاٹ کے دونوں کو آدھا آدھا دے دیتا ہوں. فقالت الصغرى تو چھوٹی کہنے لگی لا تفعل ایسا نہ کرنا, یرحمک اللہ اللہ تم پہ رحم کرے, ہوا ابنہا یہ اسی کا بیٹا ہے. فقدا بہ للصغرى تو انہوں نے چھوٹی کے حق میں فیصلہ دیا, حالانکہ چھوٹی اپنے ہی بچے سے دستبردار ہو چکی تھی. کہ اس نے کہا نہیں یہ اسی کا, اس کو دے دے, بچے کو نہ کاٹیں. قال ابو ہریرہ ابو ہریرہ کہتے ہیں واللہ اللہ کی قسم ان سمعت بالسکین الا یوم اذن نہیں سنا میں نے سکین لفظ کو مگر اس دن پہلی دفعہ سنا. وما کنا نقول اور نہیں ہم کہتے تھے الا المدیۃ مگر مدیا, چھری کے لیے ہم مدیا کا لفظ بولتے تھے, تو پہلی دفعہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سکین کا لفظ سنا اور اس کے بعد پھر سکین کا لفظ رائج ہو گیا, عام ہو گیا. بہرحال اس حدیث سے بھی بہت سی باتیں پتہ چلتی ہیں, قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر آتا ہے. ففہمناہا سلیمان بہرحال اس آیت میں آتا ہے کہ جب یعنی ایک ہی بات داؤد اور سلیمان پر پیش کی گئی تو اس مقدمے کا صحیح فیصلہ ہم نے سلیمان کو سجا دیا, یعنی سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ زیادہ درست تھا. داؤد علیہ السلام نے وہ بچہ بڑی کو دے دیا جبکہ وہ اس کا نہیں تھا, تو جب تسلی نہیں ہوئی ان کی تو وہ سلیمان علیہ السلام کے پاس چلی گئی اور انہوں نے فیصلہ درست کر دیا, ایک اور طریقہ اختیار کیا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات کوئی شخص عمر میں چھوٹا ہو کر بھی زیادہ سمجھ بوجھ رکھ سکتا ہے اور اس کی بات درست ہو سکتی. یہ بات تربیت اولاد کے لیے پلے باندھ لینی چاہیے بچوں کی تربیت میں. بچوں کی تربیت کا ایک خوبصورت اصول یہ ہے کہ انسان بچوں سے مشاورت کرے گھر کے چھوٹے چھوٹے امور میں, مثلا کیا پکایا جائے, کہاں جایا جائے, کیا لایا جائے, کیسا فرنیچر لائیں, مختلف چیزیں, تو ان سے مشورہ کیا جائے اور اس میں ہر ایک سے مشورہ کیا جائے. ضروری نہیں کہ جو بچہ بڑا ہوگا اس کا فیصلہ زیادہ صحیح ہوگا, بعضوں کے چھوٹے بھی صحیح بات کر سکتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ ان بچوں کو ڈیسیژن میکنگ آئے گی, ان کے اندر اعتماد پیدا ہوگا, وہ اپنے آپ کو گھر کا ایک فرد محسوس کریں گے, اس گھر میں دلچسپی لیں گے, ان کے مشورے کے ساتھ جب کام ہوگا تو وہ اس کو اون کریں گے, اونرشپ لیں گے, ایکسپٹ کریں گے اور گھر کا ماحول خوشگوار ہوگا. بعض اوقات یہ احتمال بھی ہوتا ہے کہ جب کسی اور کا مشورہ نہیں مانا جاتا تو فریق ناراض ہونے لگتا ہے. یہاں بھی ایک سیکھنے کی بڑی چیز ہے اور اس پریکٹس اور تربیت اور ٹریننگ سے بچوں کو یہ سکھایا جا سکتا ہے کہ ضروری نہیں کہ زندگی میں ہمیشہ ہماری ہی بات چلے, کیونکہ بعض بچے بہت باسی ہوتے ہیں نا, وہ اس وقت تک راضی نہیں ہوتے جب تک ان کے مطابق کوئی کام نہ ہو. تو ان کو بھی یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہر کام تمہاری مرضی کے مطابق نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے نا. اسی طرح کسی بھی معاملے میں چھوٹے سے مشورہ لیتے ہوئے کوئی جھجک نہیں ہونی چاہیے. بعض اوقات بڑے لوگ ایک فیصلہ کر دیتے ہیں لیکن چھوٹے لوگ یا عمر میں چھوٹے یا علم میں چھوٹے کوئی دوسرا فیصلہ کرتے ہیں, اور اگر خیر اس میں ہو تو اس کو اپنانے میں حرج کوئی نہیں, اس کو لینے میں حرج نہیں. اس سے بڑوں کی توہین نہیں ہوتی,
ان کا مقام کم نہیں ہوتا. لیکن بہرحال یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ہم سب خواہ کسی بھی مقام پر پہنچ جائیں, ہم سب انسان ہیں, ہم سب سے بھول چک ہو سکتی. پھر یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ ہر انسان مختلف طرح سوچتا ہے, اور سوچ کا جو اختلاف ہے اس میں بڑی خیر ہوتی ہے, اس سے ڈفرنس مینجمنٹ آتی ہے کہ اختلاف کیسے کیا جائے, اور اختلاف کے باوجود کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ چلا جائے. گھر کے سارے افراد سب کے سب ایک لیول پہ نہیں ہوتے, ایک پیج پہ نہیں ہوتے. کہیں بھی آپ کام کریں, کسی جماعت میں کریں, کسی آرگنائزیشن میں کریں, کسی اسکول میں کریں, گھر میں ہوں, سسرال میں ہوں, کہیں پر بھی آپ کا انسانوں کے ساتھ جب انٹریکشن ہو, تو چھوٹے چھوٹے معاملات میں بھی بعض اوقات اختلاف ہو جاتا ہے. تو اس میں اپنی رائے یا اپنے نقطہ نظر پر اڑ نہیں جانا چاہیے, دوسرے کی بات بہرحال سن لینی چاہیے, اور اگر غلط ہو اس کی بات اس کو دلیل سے بتانا چاہیے کہ تمہاری یہ بات کیوں غلط ہے. تو اس سے بہت سی بدمزگیوں سے انسان بچ سکتا ہے, بہت سی پریشانیوں سے بچ سکتا ہے. اب جب سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ مان لیا گیا تو باپ بیٹے کے تعلقات میں کوئی خرابی نہیں آئی, کوئی کمی بیشی نہیں آئی. پھر یہ بھی ہے کہ کوئی بھی صحیح بات جب ہمیں سجھائی دے جاتی ہے, بعض وقت ایسا تھا نا کہ ایک چیز میں ہر کوئی رائے دے رہا تھا ایسے نہیں ایسے, جیسے آج صبح ہی ہم آئے ایئرپورٹ سے گاڑی میں بیٹھے تو جو سامان تھا وہ رکھنے کی باری آئی, تو میں نے تھوڑا سا مشورہ دیا کہ ایسے نہیں ایسے کر لیا جائے. جب میں نے دیکھا کہ دو اور لوگ بیچ میں انوالوڈ ہیں تو میں نے ودرا کر لیا, میں آ کے اپنی سیٹ پہ آرام سے ریلیکس ہو کر بیٹھ گئی کہ لیٹ دیم ڈو, جو بھی کریں, اگر وہ سوٹیبل ہے تو مجھے کیا اعتراض. اور دو لوگ بات کر رہے ہیں تو میں خامخواہ کیوں بولے جاؤں. بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے نا, دو لوگ ایک ڈیسیژن لے رہے ہیں, کوئی کام کر رہے ہیں, ایک تیسرا بندہ بلا وجہ بیچ میں بات کیے جاتا ہے, ایسا نہیں کرو ویسا نہیں کرو, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. گھروں میں عموماً خرابیاں کیوں ہوتی, بہو ساس سے کیوں ناراض ہوتی ہے عموماً, وہ اپنے طریقے پہ کچن چلانا چاہتی ہے, ساس اپنے طریقے پہ رکھنا چاہتی, وہ ایک چیز وہاں اٹھا کے رکھتی ہے وہ دوسرا اٹھا کے وہاں رکھ دیتا ہے, اور روز اسی پہ جھگڑا ہوتا رہتا ہے. بہو اپنے طریقے پہ بچوں کو پالنا چاہتی ہے, ساس اپنے مشورے دے رہی ہوتی, ان کو یہ نہ کرو, ان کو یہ نہ دو, ان کو وہ دو, ان کو یہ کھلاؤ, ان کو یہ نہ پہنا, ان کو وہ پہنا, چھوٹی چھوٹی باتیں, اور وہی چیزیں زندگی کو جہنم بنا کے رکھ دیتی. تو ان ساری چیزوں میں ایز لانگ ایز کوئی شخص دین اور شریعت کے خلاف کام نہیں کر رہا, معروف سے نہیں ہٹ رہا, تو ان کو کرنے دو. بعض اوقات آپ کو پتا ہوتا ہے یہ غلطی کر رہے ہیں اور ان کو ٹھوکر کھانی ہے, کھانے دیں, کیونکہ آپ کتنی دفعہ کسی کو بچا سکتے ہیں, ان کو کھا کے سیکھنے دیں, کیونکہ بہت دفعہ لوگ کسی کے مشورے سے اتنا نہیں سیکھتے جتنا اپنی ٹھوکر کھا کے سیکھتے ہیں. لیکن بہرحال کچھ ٹھوکریں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو اوندے منہ گرا دیتی ہیں, پھر اس میں خیر نہیں ہوتی. لیکن کہیں بھی زندگی میں ایسا معاملہ ہو تو رسہ کشی چھوڑ دے, ایک کو چھوڑنا ہی پڑے گا. تو اس میں انسان اپنی توجہ, اپنی انرجی, اپنی کوشش دوسری طرف لگا دے. اس حدیث سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلنے والے الفاظ پر بھی غور کیا کرتے تھے, اور حدیث کی روایت میں ایسی باتوں کا ذکر بھی آ گیا جو اوریجنل کتاب سے پڑھنے کا اصل لطف یہی ہوتا ہے. کیونکہ یہ واقعہ اگر آپ تفسیر کی کتاب میں پڑھیں گے تو یہ آخری حصہ وہ کاٹ دیں گے, یہی روایت وہاں ہوگی, لیکن وہ یہ نہیں کہیں گے قال ابو ہریرہ واللہ ان سمیت بالسکین الا یومئذ, یہ نہیں کہیں گے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ صحابہ جب سیکھتے تھے تو کن کن چیزوں پر توجہ رکھتے تھے, اور کس طرح اس کا ذکر کیا کرتے تھے, اور کس طرح علم کی دنیا میں ملنے والی کوئی نئی چیز, حتیٰ کہ ایک لفظ جو بھی نیا سیکھا اس کی بھی کس طرح قدر کرتے تھے, اس کا بھی ذکر کرتے. اور ویسے بھی یہ کہ علمی مجلس کے بعد جو بھی انسان سیکھے اس پر اپنی خیالات کا اظہار اور ریفلیکشن اور ڈسکشن جو ہے وہ اس علم کو پختہ کر دیتی, اور اس کے کئی اینگل انسان کو نظر آنے لگتے. اور اس میں جو چھوٹی عورت نے کہا نا کہ یہ اس کا بچہ ہے اس کو دے دیں, تو وہ اصل بات یہ تھی کہ وہ اس کا اپنا بچہ تھا, تو اس نے کیا عقل مندی کی کہ میرے بچے کو کوئی مارے نہیں, چاہے میری گود میں نہ بھی ہو لیکن وہ زندہ تو رہے, وہ اس کی زندگی کی خواہش مند تھی. تو سلیمان علیہ السلام کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ جس کا اصل بچہ ہے وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ بچے کو کوئی نقصان پہنچے, تو اس بات سے انہوں نے صحیح فیصلہ کر لیا. تو بعض اوقات کوئی شخص آ کر آپ کو اپنا نقطہ نظر بتاتا ہے اور خوب رونا دھونا ڈالتا ہے, آپ اس کی بات سے متاثر ہو جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں یہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے, اور جو پہلے پہنچے وہی صحیح ہوتا ہے عام طور پہ.
کیونکہ وہ آ کے برین واش کر چکا ہوتا ہے دوسرے. اب جب دوسرا آتا ہے اپنا نقطہ نظر سنانے کے لیے تو عام طور پر ہم بایس ہونے سے رہ نہیں سکتے, ہم پچھلی گفتگو کے پس منظر میں اس نئی بات کو مشکوک انداز میں سنتے ہیں. انکانشیسلی ہم پہلے بندے کی طرف داری کرنا شروع ہو جاتے ہیں. اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, لیکن خیر ہمیں بڑے بڑے ایسے مقدمات تو نہیں دیکھنے پڑتے, نہ ہی ہم کسی عدالت میں جج ہیں, لیکن گھریلو زندگی میں بھی ہر شخص کو کہیں نہ کہیں کسی مقام پر دو جھگڑنے والوں میں فیصلہ کرنا پڑتا ہے, کبھی دو بڑوں کے درمیان اور کبھی دو بچوں کے درمیان, اور کبھی جس کے حق میں آپ فیصلہ دینا چاہتے ہیں وہ آپ کو بڑا ہی عزیز ہوتا ہے, اس وقت اس کے خلاف فیصلہ دینا بہت مشکل کام ہوتا ہے. لیکن عادل بادشاہ, عادل لوگ جو ہیں وہ نور کے ممبروں پر ہوں گے, عرش کے سائے تلے ہوں گے قیامت کے دن, کیونکہ یہ اتنا آسان کام نہیں کہ انسان اپنے جذبات اور اپنی سوچ کو الگ رکھ کر حقائق کا اس طرح مطالعہ کرے کہ بالکل صحیح بات سامنے آئے, خواہ وہ اپنے والدین یا اولاد کے یا اقربا کے خلاف ہی کیوں نہ جا رہی ہو. یہ بہت مشکل ہوتا ہے, اور اس میں خصوصاً جب کوئی بڑا بیچ میں ہو تو اس کا ادب احترام بھی بیچ میں آ جاتا ہے, اس کو کنٹراڈکٹ کرنا اور مشکل ہو جاتا ہے, یا اس کے سامنے یا اس کے بارے میں. ایکچولی سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے فیصلے سے کنٹراڈکٹ کر رہے تھے, یہ کنٹراڈکشن تھی. انہوں نے فیصلہ بڑی کے حق میں دیا, سلیمان علیہ السلام نے چھوٹی کے حق میں دیا, لیکن انصاف کا تقاضا یہی تھا. آپ کا کیا خیال ہے کہ سلیمان اور داؤد علیہ السلام کی زندگی میں بس یہ چند ایک واقعات تھے؟ بہت سے ہوں گے, لیکن ان میں سے خاص خاص جن واقعات کو قرآن اور سنت نے محفوظ کیا ہے وہ قابل غور ہیں, ان پہ توجہ کرنی چاہیے, اور اس میں سے بے شمار سبق نکلتے ہیں. اسی لیے حدیث کو حکمت کہا گیا ہے, وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. زندگی گزارنے کا سلیقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے, آپ کے اعمال افعال سے, آپ کے ان تذکروں سے جو آپ نے گزشتہ اقوام کے بارے میں کیے, ان سب سے ملتا ہے. غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. باب قول اللہ تعالی وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ. سبحان اللہ, مجھے یاد نہیں تھا کہ آگے حکمت کی بات آ رہی, لیکن امام بخاری کی حکمت آپ دیکھیے, ان کا فہم و فراست دیکھیے, کہ جب ایک حدیث کو دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, ایک باب کو دوسرے سے کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, ایک کتاب کو دوسرے سے کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو بہت سے ہڈن کنیکشن ہوتے ہیں. اب یہاں پر اشارہ ہے پچھلی حدیث میں سلیمان علیہ السلام کی حکمت پر مبنی فیصلے کا, اور آگے وہ لقمان کا ذکر کرتے ہیں اور ان کی حکمت کا. لقمان علیہ السلام کے بارے میں دو رائے پائی جاتی ہیں, بعض کہتے ہیں کہ یہ بھی پیغمبر تھے, اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں پیغمبر نہیں تھے, ویسے ہی ایک سمجھدار انسان تھے, تو اس لیے اس کتاب الانبیاء میں ان کا بھی ذکر آ گیا. باب قول اللہ تعالی وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ إِلَى قَوْلِهِ عَظِيمٌ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. اللہ تعالیٰ کا فرمان, اور البتہ تحقیق دی ہم نے لقمان کو حکمت, اللہ تعالیٰ کے اس فرمان تک جس کا اینڈ یا آیت کا اینڈ ہوتا ہے عظیم پر. وَلَا تُسَعِر, اور لا تُسَعِر کا معنی ہے الْإِعْرَادُ بِالْوَجْه, چہرے کے ساتھ منہ پھیرنا. قرآن مجید میں آتا ہے جیسے لقمان علیہ السلام کے واقعے میں وہ اپنے بیٹے کو کہتے ہیں وَلَا تُسَعِر خَدَّكَ لِلنَّاس, لوگوں سے اپنا منہ پھیر کے بات نہ کرو, یعنی جب کسی سے بات کر رہے ہو تو اس کی طرف متوجہ ہو جاؤ, اس کی طرف دیکھو, منہ موڑ کے نہ بیٹھ جاؤ. یعنی اگر ایک شخص بات کر رہا ہے تو اس کی بات کو دھیان سے سنو, منہ موڑنا انتہائی درجے کی بد اخلاقی ہے. اچھا, ہم باہر والوں کے ساتھ تو بڑے اچھی طرح پیش آتے ہیں عام طور پر, لیکن عموماً کیا ہوتا ہے اپنے بچوں کے ساتھ کیسے بات کرتے ہیں؟ اپنے ہی کام میں لگے رہتے. اکثر مائیں آپ دیکھیں, مختلف سین بھی آپ نے دیکھے ہوں گے کہ جس میں مائیں اپنا کام کریں, بچے بات کریں وہ اپنے کام میں لگیں, تھوڑی دیر کے لیے کام چھوڑ کے پوری طرح توجہ کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی طریقہ تھا. جس شخص کی بات آپ توجہ سے سن لیں گے, نہ صرف یہ کہ ان دو کانوں سے بلکہ پورے جسم سے سنیں گے, باڈی لینگویج کے ساتھ, یعنی اپنے پورے جسمانی پوزیشن کے ساتھ, تو آپ دیکھیں کہ اس شخص کی بہت تسلی ہو جائے گی, چاہے آپ اس کو کوئی حل دیں یا نہ دیں, اس کا دل ہلکا ہو جائے گا کہ اس نے میری بات سن لی. بچوں کے اندر بھی وقتاً فوقتاً بہت سی کنفیوژن ہوتی, وہ ماں کو اپنے لیے ایک محسن سمجھتے ہیں اور اپنے دل کی بات ان سے کرنا چاہتے, بعض اوقات حل بھی نہیں لینا چاہتے, صرف آف لوڈ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو کچھ سنانا چاہتے ہیں, اپنا بوجھ ہلکا کرنا چاہتے ہیں, آپ کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں کہ آپ اٹھا لیں.
ایسے میں جب ماں توجہ نہیں کرتی، بات سامنے دیکھ کے نہیں سنتی، تو بات گڑبڑ ہو جاتی. یہی حال باقی معاملات میں بھی، چاہے آپ کسی آرگنائزیشن میں ہوں. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، جیسے ایک میٹنگ ہو رہی ہوتی، اب کوئی بول رہا ہے، کوئی اپنا نقطہ نظر پیش کر رہا ہے، اور ہم کسی اور سے کسر پسر شروع کر دیں، تو یہ کیسا ہے؟ کسی بھی میٹنگ کے دوران یا کلاس کے دوران کوئی شخص بات کر رہا ہے، ہم ادھر نہیں دیکھ رہے، اس کی نہیں سن رہے، کیا کر رہے ہیں؟ جو دوسری طرف کوئی بیٹھا ہے اس سے باتیں کر رہے ہیں. بعض اوقات ہمارے مرضی کے خلاف بات چل رہی ہوتی، تو ہم اس شخص کو دیکھنے کی بجائے، اس کی بات غور سے سننے کی بجائے، چھت کو دیکھنے لگتے ہیں، وہ موڑ لیتے ہیں. اس رویے سے کون سا مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ آپ کی کیا قدر دانی ہو سکتی؟ انتہائی تکلیف دہ رویے ہوتے ہیں یہ. آپ نہیں اگری کرتے نہ کریں، لیکن بات سن تو لیں. بعض اوقات سننے میں بڑی خیر ہوتی ہے. پیچھے بھی بات ہو رہی تھی، مشاورت کی بات ہے، بچوں سے، بچے ہوں، اسٹوڈینٹس ہوں، شاگرد ہوں، متعلقین ہوں، سبارڈینیٹس ہوں، کوئی بھی ہو، جن کے ساتھ بھی آپ کو اٹھنا بیٹھنا ہے، کام کاج ہے، سن لیں ان کی بات، توجہ دیں ان کے اوپر. بعض اوقات بچے بے وجہ ضد کر رہے ہوتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں، نہ انہیں کچھ لینا نہ دینا، خامخواہ کیا چاہتے ہیں؟ صرف توجہ چاہتے ہیں. تھوڑی دیر بھی اٹھا لیں گے، گود میں لے لیں گے، پیار کریں گے، اور اس کے بعد اپنے کھیل میں لگ جائیں گے، تو آپ بھی اپنا کام سکون سے کریں گے. لیکن اگر آپ نہیں توجہ کر رہے اور آپ کہتے کہ میرے پاس وقت نہیں، وقت نہیں، تو کیا ہوگا؟ وہ جتنی دیر وہ شور مچا رہے گا نا، وہ وقت آپ کا وقت پھر بھی نہیں ہوگا. یعنی کسی کا رونا دھونا کیا ہے؟ کہ اس کو ذرا توجہ دے دیں، اور اگر توجہ دینے کے باوجود بھی حل نہیں ہوتا تو اُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. حدثنا ابو الولید حدثنا شعبۃ عن الاعمش عن ابراہیم عن علقمۃ عن عبد اللہ قال لما نزلت الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم قال اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اینا لم یلبس ایمانہ بظلم فنزلت لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. امام بخاری کہتے ہیں کہ ابو الولید نے ہم سے روایت کیا، اور حدیث کے راوی ہیں عبداللہ بن مسعود. وہ کہتے ہیں لما نزلت، جب نازل ہوئی یہ آیت، الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، اور انہوں نے اپنے ایمان میں نہیں ملایا ظلم کو. قال اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کہنے لگے اینا لم یلبس ایمانہ، ہم میں سے کس نے نہیں ملایا اپنے ایمان میں بظلم، ظلم کو. فنزلت، تو یہ آیت نازل ہوئی، لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرانا، شرک نہ کرنا، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک ظلم عظیم ہے، بہت بڑا ظلم ہے. تو قرآن مجید میں ظلم کا معنی صرف کسی کے اوپر جور جبر نہیں، بلکہ شرک بھی ہے. حدثنا اسحاق اخبرنا عیسی بن یونس حدثنا الاعمش عن ابراہیم عن علقمۃ عن عبد اللہ رضی اللہ عنہ قال لما نزلت الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم شق ذلك علی المسلمین فقالوا یا رسول اللہ اینا لا یظلم نفسہ قال لیس ذلك انما هو الشرك الم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. امام بخاری کہتے ہیں کہ مجھ سے اسحاق ابن راہویہ، جو ان کے استاد ہیں، انہوں نے بیان کیا، اور حدیث کے راوی عبداللہ بن مسعود ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب یہ آیت اتری الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، کہ جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کو نہیں ملایا، تو اس سے شق ذلک علی المسلمین، مسلمانوں پر یہ بات بڑی گراں گزری. فقالوا، تو کہنے لگے یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اینا لا یظلم نفسہ، ہم میں سے کون اپنی جان پہ ظلم نہیں کرتا؟ قال لیس ذلک، فرمایا اس کا یہ معنی نہیں، انما ہوا شرک، اس کا معنی شرک ہے، یعنی یہاں ظلم سے مراد شرک ہے. الم تسمعوا، کیا تم نے سنا نہیں، ما قال لقمان لابنہ، جو لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا تھا، وہ یعظہ، اور وہ اس کو نصیحت کر رہا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ، اے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک ظلم عظیم ہے. جہاں اس حدیث میں لقمان علیہ السلام کا ذکر آیا ہے، وہاں ایک بہت اہم بات پتہ چل رہی ہے کہ قرآن مجید کی تفسیر صرف عربی لغت کے ساتھ نہیں کی جا سکتی، یہ تفسیر کرنے کا درست منہج نہیں. قرآن مجید کے معنی سب سے پہلے کہاں دیکھے جائیں گے؟ قرآن کے اندر، قرآن کی تفسیر قرآن کے ساتھ، اس کے بعد قرآن کی تفسیر حدیث کے ساتھ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کیا معنی بیان کیے، صحابہ نے اس پر کس طرح عمل کیا، صحابہ کا طرز عمل دیکھا جائے گا، اور اس کے بعد باقی پھر
اول دور میں جو علماء امت ہیں، جو اول مفسرین ہیں، جیسے اس میں آتا نا قال مجاہد، قال قتادہ، قال فلاں، انہوں نے کیا کہا ہے، انہوں نے ان آیات کا کیا معنی بتایا ہے، تو ان معنی کو ترجیح دی جائے گی کیونکہ وہ اول دور کے لوگ ہیں اور ان کا علم بعد والوں کے مقابلے میں زیادہ ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے. اور اگر کوئی شخص ہر چیز کو ایک طرف رکھ کے صرف قرآن کی آیات لے لے اور اس میں سے بات میں سے بات نکالتا چلا جائے، تو خواہ وہ کتنا بھی بڑا مفسر ہو یا کتنا بھی بڑا سپیکر ہو، وہ قرآن کا حق ادا نہیں کرتا اور ہو ہی نہیں سکتا. ایسا کرنا پھر قرآن کے ساتھ کیا ہے؟ ظلم ہے. جی بس اتنا ہی کافی. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.